ہوں ذات شہزادِ علی اصغر جنابِ رباب اور جنابِ امام حسین علیہ السلام. یہ وقت ایک بچے کے اٹھنے کا ہے. جھولے کو کیا خالی
افسوس کے تربت بھی آباد نہیں اس کی, افسوس کے تربت بھی آباد نہیں اس کی. کیا کہہ رہی جناب ربا, تو سب پوچھ رہے تھے آزاد, ایک ماں کا درد سن رہے, کیا کہہ رہی ہے سن رہے آزاد, تو سب پوچھ رہے تھے حق کے گری یاد آؤ گا. زمین کربلا کتنی گرم تھی سنے آزاد, تو سب اچھاتے آزاد, صرف جناب علی اظہر کو دفن کیا کیوں؟ سنے آزاد کتنا خیال تک بچے کا, تصور شرط آزاد, ماں کہتی تھی
خوش ہوتے آزاد میرے جینے کے سہارے. یہ بند نہیں سن پائیے گا تصور شرتے آزاد. ایک باپ کی مصیبت سنے دل پہ ہاتھ رکھے سنے آزاد سنے آزاد جناب سکینہ سے بھی پوچھے کہ اس کی چھ ماہ کا بھائی کہاں چلا گیا. کیا کہہ رہی جناب سکینہ سنے آزاد. کہا اکثر
یقین ہے ابھی تو پوچھ لے کہ تمہارا اثر کہاں گیا بی بی؟ سب شرط آزاد آقا حسین کا درد سنے آزاد، ان کی مصیبت سنے سنے آزاد، ایک باپ کی مصیبت سنے، گودی میں سلاتے ہیں، نظروں میں ہے مقتل کے وہ درد بھرے منظر، تنہائی ہے غربت ہے شیر ہے اور سرور، صدموں سے بھرے دل کے حال سناتے ہیں، حال سناتے ہیں، میرے چندا میرے تارے میرے جینے، اصغر کھو گیا، اصغر چلا گیا، کم سے کم جھولا تو سہارا تھا، کیا کہہ رہی ہے جناب رب، آپ سنے آزاد، ایک ننی سی تربت میں چاند پاتے ہیں، ایک چاند
गए गोदी में सुलाते हैं जोरो जफाओं की चलती हुई आंधी में छोटे से जना गला और तीन वाले का तीर सबूर शब्द आजाद आखिरी बंद पेश कर रहा हूं सुने आजाद गोदी में सुलाते हैं दो बार सुने आजाद गोदी में सुलाते हैं दादा को खुदा जाने इस बात की उलझन थी कितने बेरहम थे के लिए शहर अहले बैत जनाब अर्शी वास्ते की दुआ करें तलकीन पड़ी खुद ही खुश आना हिलाते हैं सुने आजाद तलकीन पड़ी
وفاداروں کو بھی یہ وقت پرتا قبول کرنے کا ہے. ہر گام پہ خود رو سے انجمن گنج ہے مظلومیہ ڈائس پہ آئی ہے تب سے میرے پاس